अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सस्पेंस हॉरिबल स्टोरीज़। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए सस्पेंस हॉरिबल स्टोरीज़ को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नई खौफनाक कहानी। साहिर और शाजिया चंद दिन पहले ही इस घर में शिफ्ट हुए थे। घर बहुत आलीशान था। साहिर बहुत अच्छी नौकरी करता था। इसे अपने ऑफिस की तरफ से ये घर अलॉट हुआ था। वो बहुत खुशी से इस घर में शिफ्ट हुए थे। इनके 2 बच्चे भी थे, जिनमें गुल मैना जिसे गुल कहकर बुलाते थे और दूसरा बच्चा शहरयार जिसे शहरी बुलाते थे। दोनों बच्चों की उम्र लगभग 6 या 7 साल होगी। शाजिया, प्लीज़ बच्चों को संभालना, बाहर तूफानी रात है, बाहर मत निकलने देना। साहिर अपनी बीवी को तंबीह करता हुआ जल्दी से इस साए के पीछे जाने लगा जो मुसलसल इनकी खिड़की से नजर आ रहा था। साहिर साए का पीछा करता हुआ घर की पिछली तरफ तय खाने की तरफ आ गया। इसे खौफ भी महसूस हो रहा था। अंधेरी रात और बादल इतनी जोर से गरज रहे थे और बारिश भी जोरों की हो रही थी। वो साए के पीछे तह खाने में चला गया। दाखिल होते ही इसे लगा कि इसके पीछे कोई खड़ा है, लेकिन कोई नहीं था। अचानक जोरदार आवाज से तह खाने का दरवाजा बंद हो गया। वो दरवाजे की तरफ भागा ही था तो इसे ऐसे लगा जैसे पीछे से इसे कोई अपनी तरफ खींच रहा हो। पीछे मुड़ा तो इसकी आंखें मारे खौफ से फट गईं, जैसे अभी दिल मुंह के जरिए बाहर आने को है। इसके सामने खून की लकीर इसकी तरफ बढ़ रही थी और खून की लकीर इतनी तेज थी कि इसका जिस्म चीरते हुए दरवाजे की तरफ निकल गई। इसके मुंह से दर्द की हल्की सी आवाज निकली और सीढ़ियों पर गिरता चला गया। थोड़ी देर बाद बेहोश हो गया। शाजिया बच्चों के साथ अपने कमरे में सहमे हुए बैठी थी। इसे साहिर की बहुत फिक्र थी, लेकिन वो बच्चों को अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। 2 घंटे मुसलसल इंतजार करने के बाद जब साहिर वापस न आया तो इसने अपने कज़न गुलजार को फ़ोन किया, जो पुलिस इंस्पेक्टर था। इसने शाजिया को तसल्ली दी कि घबराओ नहीं, साहिर भाई आ जाएंगे, मैं आ रहा हूँ आपके घर आधे घंटे में। मजीद इंतजार करने के बाद गुलजार शाजिया के पास पहुंचा और पूरी हकीकत मालूम करने के बाद 2 सिपाहियों के साथ साहिर को तलाश करने चला गया। बारिश थम चुकी थी, लेकिन बादल अभी भी गरज रहे थे। गुलजार और उसके सिपाहियों ने अपनी अपनी पिस्तौल निकाल ली थी ताकि कोई भी खतरा हो तो बर्वक्त अलर्ट हो जाएं और इसका मुकाबला कर सकें। घर के चारों तरफ देखने के बाद इन्हें साहिर कहीं नहीं मिला। शाजिया के पास घर के बारे में पूछने लगे तो शाजिया ने बताया कि घर की पिछली तरफ तह खाना है जिसमें कोई आता जाता नहीं। गुलजार ने एक सिपाही वहीं शाजिया के पास छोड़ा और खुद तह खाने की तरफ चला गया। दरवाजे पर पहुंचे तो दरवाजा अंदर से बंद था। काफी जोर आजमाई करने के बाद दरवाजा ना खुला तो गुलजार को शक हो गया, आखिर कोई वजह तो है, दरवाजा अंदर से बंद है। गुलजार ने सुबह तक इंतजार करना बेहतर समझा। रात के 4 बजने वाले थे। थोड़ी देर बाद फजर की नमाज का वक्त होने वाला था। इसने तमाम सूरत-ए-हाल से अपनी पुलिस चौकी को आगाह किया और दरवाजा तोड़ने वाला बुलाने का कहा। गुलजार सुबह होने तक वहीं तय खाने की चौकीदारी करता रहा। इसने सुबह अपने अमले के साथ तय खाने का दरवाजा तोड़ा और तय खाने में चले गए। वहां का मंजर इतना भयानक था कि वो सब वहीं अबकाइयां लेने लगे। अंदर इतनी बदबू फैली हुई थी जैसे सालों से यहाँ कोई ना आया हो। हर चीज डस्ट से भरी पड़ी थी। दरवाजे के बिल्कुल सामने एक रोशनदान जिससे रोशनी हल्की हल्की अंदर आ रही थी। सबने टॉर्च ली और तहखाने को अच्छी तरह देखने लगे। बाबा, ये क्या कर रहे हैं हम? यहाँ तो बहुत अंधेरा है, मुझे बहुत डर लग रहा है बाबा। जो शक्ल से पहुंचे हुए बाबा लग रहे थे, अपने चेले की बातों पर ध्यान न देते हुए मुसलसल चल रहे थे। थोड़ी देर बाद वो अंधेरे से निकल के वो बंगले के सामने पहुंच चुके थे जहां रात के वक्त साहिर को बेहोश किया गया था। साईं बाबा अल्लाह लोग बंदा था। इसने बहुत सी मुश्किलात को चुटकी में हल कर दिया था। आज पता नहीं इसे क्या चीज बंगले के पास ले आई थी जो जंगल में घुप अंधेरे में चले आए। गुलजार ने सारा तय खाना छान मारा, इसे कोई सुराग न मिला। सिर्फ एक छड़ी मिली थी जिसपे खून लगा हुआ था। गुलजार ने छड़ी को लैब भिजवा दिया टेस्ट करवाने के लिए, आखिर ये कि खून किसका है। वो सब तय खाने से बाहर चले आए। गुलजार ने वहां 2 बेहतरीन सिपाही तैनात कर दिए ताकि मजीद कोई अंदर जा ना सके। गुलजार शाजिया के पास पहुंचा और हाल हकीकत बताकर इसे अपने माँ बाप के साथ जाने को कहा ताकि वहां रहकर बच्चों को और खतरे में ना डाला जाए। जैसे जैसे शाम करीब आ रही थी, साईं बाबा की छठी हिस्स फड़क रही थी। वो मुसलसल सोच में गुम थे कि आज कुछ ना कुछ जरूर इस बंगले में बुरा होने वाला है। वो अपने रूहानी अलूम से देखने की कोशिश करते रहे, लेकिन कोई चीज इसे वापस खींच लाती थी। वो अपना ध्यान लगाए बैठे थे कि इनके सर पर किसी ने वार करके बेहोश कर दिया, जैसे इनका कोई ध्यान भटकाना चाहता हो। सर पे वार करने वाला कोई और नहीं था बल्कि खुद इनका चेला था
جسے کسی پرسرار چیز نے اس کے جسم کو اپنے قبضے میں کر لیا تھا۔ بابا کو بے ہوش کر کے وہ اسی بنگلے کی طرف چل دیا۔ دونوں سپاہی اپنی ڈیوٹی پر مامور آگ جلا کر تہہ خانے کے دروازے کے بالکل آگے بیٹھے تھے۔ اب وہ چیلا انہیں دور سے دیکھ رہا تھا۔ اندھیرے نے ہر چیز کو اپنے حصار میں لیا تھا، لیکن چیلے کو بالکل صاف وہ دونوں بیٹھے دکھائی دیے اور ان کی باتیں سنائی دے رہی تھیں۔ آج مجھے طاقتور بننے سے کوئی روک نہیں سکتا، میں ان کا خون پی جاؤں گا، آج میں امر ہو جاؤں گا، مجھے کوئی نہیں ہرا سکتا۔ چیلے کے شریر پر کسی ادبھت شکتی کا اثر ہو گیا، وہ مسلسل مرد کی پھٹی آواز میں ہانک رہا تھا۔ چیلا زبان سے کوئی منتر پڑھ کر دونوں سپاہیوں کی طرف پھونکنے لگ گیا، جس کا اثر تھوڑی دیر گزرنے کے بعد ہوا۔ ان دونوں کو جیسے زبردستی سلا دیا گیا ہو۔ چیلا جس میں شیطانی روح داخل ہو چکی تھی اب بنگلے کی طرف بڑھنے لگ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ تہہ خانے کے سامنے پہنچ گیا۔ اس کے جاتے ہی تہہ خانے کا دروازہ کھل گیا اور جلدی جلدی قدم بڑھاتے ہوئے اندر داخل ہو گیا۔ گلزار کو اپنے گھر نیند نہیں آ رہی تھی، عجیب سی بے چینی لگی ہوئی تھی۔ اس نے فون اٹھایا اور سپاہیوں کو فون کرنا شروع کر دیا۔ مسلسل 10 کالز کرنے کے بعد جب رسپانس نہ آیا تو گلزار نے خود جانے کی تیاری کی اور 2 گنز کو اپنے ساتھ لے گیا تاکہ بروقت خطرے پر ایکشن لیا جا سکے۔ سائیں بابا بے ہوش تھے، انہیں ہوش میں لانے کے لیے مسلسل کوئی روحانی چیز ہلا رہی تھی۔ تھوڑی دیر گزری تو وہ ہوش میں آ گئے۔ ہوش میں آتے ہی انہوں نے بنگلے کی طرف نگاہ ڈالی تو شدید حیرت زدہ ہو گئے۔ پورا بنگلہ شیطانی طاقتوں کے حصار میں تھا۔ وہ مسلسل قرآنی آیات کی تلاوت کر رہے تھے تاکہ وہ حصار توڑنے کا حل دیکھ سکیں۔ تھوڑی دیر بعد ان کا ورد مزید تیزی پکڑتا رہا۔ انہیں ایک انسانی جسم کی سخت ضرورت تھی جس میں انہوں نے اپنی روحانی طاقت کو ڈال کر شیطانی طاقتوں کے حصار میں جانا تھا۔ وہ خود اس قابل نہ تھے کیونکہ ان کا جسم ضعیف ہو چکا تھا۔ چند لمحوں کے بعد سائیں بابا کی امید کی کرن جاگ اٹھی اور بنگلے کے سامنے کار آ کر رکی، جس میں سے گلزار اپنے گن ہاتھ میں لیے بنگلے کی پچھلی طرف تہہ خانے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ گلزار ٹارچ سے اپنی سائیڈیں کور کرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا کہ اچانک اس کے جسم کو جھٹکا لگا اور وہ گرتے گرتے بچا۔ تھوڑا سنبھلا تو اسے اپنے اندر ایک عجیب سی تبدیلی محسوس ہوئی۔ اندھیرے میں ٹارچ کے بغیر اسے بالکل صاف دن کی طرح دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بجلی کی تیزی کی مانند تہہ خانے کے دروازے کے سامنے آ گیا جہاں اس کے 2 سپاہی بے سود لیٹے ہوئے تھے۔ اس نے ان پر منتر پڑھ کر پھونک ماری، وہ دونوں اٹھ گئے۔ گلزار اور سپاہی دونوں تہہ خانے میں داخل ہوتے ہیں تو اچانک تہہ خانے کا دروازہ بند ہو جاتا ہے جس پر وہ دھیان نہیں دیتے اور مسلسل منتر کا ورد جاری رکھے ہوئے تھے۔ پھر تھوڑا ہی آگے بڑھے کہ وہ شیطانی خون کی لکیر ان پر حملہ آور ہوئی جو انتہائی تیز نوکدار تھی۔ دیکھنے میں وہ خون کی لکیر لگ رہی تھی لیکن چھڑی کی نوک تیز کر کے اس پر خون جمایا گیا جو ساحر کے جسم کو چیرتی ہوئی نکل گئی تھی۔ گلزار پر وہ لکیر حملہ آور ہوئی تو اس نے ایک جھٹکے میں چھری کو پکڑ لیا اور اس کے ٹکڑے کر دیے۔ گلزار آہستہ آہستہ تہہ خانے کے خارجی راستہ جو جنگل کی طرف کھلتا تھا اس کی طرف آ رہا تھا۔ شیطانی طاقتوں کو علم نہیں تھا کہ سائیں بابا ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ ان کے نزدیک سائیں بابا بے ہوش ہو چکے تھے، انہیں اب کوئی خطرہ نہ تھا۔ گلزار نے جیسے ہی تہہ خانے سے باہر قدم رکھا شیطانی طاقتیں اس کی طرف بڑھنے لگیں۔ گلزار کو یہ دیکھ کر شدید حیرت کا سامنا کرنا پڑا کہ ایک جیسے 4 ساحر اس کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ سائیں بابا کی ہمت جواب دے چکی تھی، اب وہ نڈھال ہو کر گرنے ہی والے تھے کہ کسی روحانی چیز نے انہیں سہارا دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے اتنی دیر میں روحانی چیز ان کے سینے میں جذب ہو گئی اور وہ تازہ دم ہو گئے تھے۔ تھوڑی ہی دیر بعد انہیں خیال آیا کہ یہ شیطانی طاقت صرف آگ سے ڈرتی ہے۔ شاید یہ خیال اسی روحانی علم کا عطا کرتا تھا جو تھوڑی دیر پہلے ان کے سینے میں پیوست ہوئی تھی۔ انہوں نے گلزار کو حکم دیا یہ صرف آگ سے ختم ہوں گی۔ گلزار کو اب ان کی کمزوری مل چکی تھی، وہ اب ان کا خاتمہ بآسانی کر سکتا تھا۔ وہ ارد گرد دیکھنے لگ گیا کہ کوئی چیز ملے جسے جلا کر ان کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اتنی دیر میں سائیں بابا نے کہا کہ ساحر کو تلاش کرو، اس کا جسم دیکھو، کوئی ہار یا کچھ بھی لگا ہو تو اسے جلا ڈالو۔ گلزار کے پاس وقت کم تھا، اس نے ساحر کے جسم کو تلاش کرنا تھا۔ اماوس کی رات کا چاند آہستہ آہستہ نظر آنے لگ گیا تھا۔ 5 منٹ میں روشنی گہری ہو جانی تھی۔ اب گلزار مزید تیزی سے تلاش کرنے لگ گیا۔ آخرکار اسے ساحر مل گیا۔ اس کے پاس ایک بھیانک رنگ کا شخص بیٹھا تھا جو ان سب کا سربراہ تھا۔ اب گلزار کو آخری وار کرنا تھا یا آر پار کرنا تھا، یا وہ خود مر جاتا یا اس بھیانک شخص کو مار دیتا۔ گلزار نے اپنی مشعل سیدھی اس کی طرف پھینکی۔ وہ بھیانک شخص آگ سے بچنے کے لیے ایک طرف گر گیا اور گلزار ساحر کے جسم پر گر گیا۔ اس کے گلے میں نظر آنے والا بڑا سا لاکٹ جھپٹ لیا جس سے ساحر کی جسم میں جرجری سی پیدا ہوئی۔ اب وہ لاکٹ گلزار کے قبضے میں تھا جسے اس نے بنا وقت ضائع کیے لائٹر سے آگ لگا دی اور وہ 5 شیطانی طاقتیں آہستہ سا آگ کی مانند جلنا شروع ہو گئیں اور ہر طرف چاند کی روشنی پھیلنے لگی۔
طاہر کو اب آہستہ آہستہ ہوش آنے لگ گیا۔ گلزار نے اپنی زخمی سپاہی کو اٹھایا اور واپسی کی راہ لی۔ تھوڑی دیر بعد وہ سائیں بابا کے پاس پہنچ چکے تھے۔ سائیں بابا کا چیلا مارا کیا لیکن طاہر بچ گیا کیونکہ اس کی ضرورت تھی ان شیطانی طاقتوں کو۔ سائیں بابا نے شکرانے کے نفل ادا کیے اور انہیں دعائیں دے کر رخصت کر دیا۔